جن وقت آئی تو تیجا نے پیٹ رے ماندے بٹھا لائی اور پاچھی اگر خالی گھر گئی تو ماری آپری ماتا جی منے اوڑم با دے ویلا بہت سندر بجن رہی اور میرا نیودن رہے گا تھوڑا تھوڑا اپنا بھاو رکھتے ہوئے تیجا جی مہاراج کے چرنوں میں سب لوگ آنند اس بھجن میں ضرور لینا ریڈی ون ٹو تھری فور Thank you.
जय हो मिलन।